حضرات, آج کی فلم ہے تمسا نہیں دیکھا, نہایت لازوال کمپوزیشن اوم پرساد نیئر کی. نغمہ نگار ہے مجروح سلطان پوری, گایا محمد رفیع نے, پیش کرنے جا رہے ہیں خالد بیگ. جوانیاں یہ مست مست بن پیے جلاتی چل رہی ہے راہ میں دیے, نہ جانے ان میں کس کے واسطے ہوں میں, نہ جانے ان میں کون ہے میرے لیے. جوانیاں یہ مست مست بن پیے جلاتی چل رہی ہے راہ میں دیے, نہ جانے ان میں کس کے واسطے ہوں میں, نہ جانے ان میں کون ہے میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے. سبھی ہنسی سبھی جوان, کسے پکاریے, کسے کسے پکاریے. جوانی آئے مز مز بن دیے جلاتی چل رہی ہے راہ میں دیے, نہ جانے ان میں کس کے واسطے ہوں میں, نہ جانے ان میں کون ہے میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے. دیوانے ہم تے چاہ کے تو بے قرار ہو لیے, دیوانے ہم چاہ کے تو بے قرار ہو لیے, کہ دور کی نگاہ کے گناہگار ہو لیے, گناہگار ہو لیے. جوانی آئے مز مز بن دیے جلاتی چل رہی ہے راہ میں دیے, نہ جانے ان میں کس کے واسطے ہوں میں, نہ جانے ان میں کون ہے میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے, میرے لیے. ادھر سے جو گئی گزر اسی پہ ہم مچل گئے, ادھر سے جو گئی گزر اسی پہ ہم مچل گئے. جو کچھ نہ ہو سکا تو پھر قریب سے نکل گئے, قریب سے نکل گئے. جوانی آئے مز مز بن دیے جلاتی چل رہی ہے راہ میں دیے, نہ جانے ان میں کس کے واسطے ہوں میں, نہ جانے ان میں کون ہے میرے لیے, میرے لیے,